5 नवंबर 2022 हफ्ते के रोज गुलिस्तान जौहर में रिहायशी अपार्टमेंट में गैस भरने से होने वाले धमाके में मां बेटी हलाक और 13 अफराद जख्मी हो गए। धमाका इतना जोरदार था कि इससे घर की दीवारें भी गिर गईं और मलबे तले कुछ अफराद भी दबकर जख्मी हो गए। धमाके के बाइस मुतसिल घरों की खिड़कियों के शीशे टूट गए और बराबर में दूसरे फ्लैटों की दीवारें गिर गईं। धमाके से फ्लैट में आग भी लग गई और ऊपर से गिरने वाले खिड़कियों के शीशों और दीवारें गिरने से नीचे खड़ी हुई गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। दोस्तों, इसी तरह 29 सितंबर 2022 कराची ही में लियारी में वाक़े घर में गैस लीकेज के बाइस धमाके से आग लग गई थी, जिससे 5 अफराद झुलस गए थे। और 21 अक्टूबर 2020 कराची गुलशन इकबाल में एक रहायशी बिल्डिंग में गैस धमाके से 5 अफराद हलाक और 26 अफराद बुरी तरह से झुलस गए थे। दोस्तों, रोज बरोज गैस के अखराज, धमाकों और आग लगने के वाकयात और इनसे कीमती जानों की हलाकत के वाकयात बढ़ते जा रहे हैं और इतने बड़े जानलेवा हादसात की वजह दोस्तों सिर्फ एक है और वो है गफलत, लापरवाही, कम इल्मी, एहतियाती तदाबीर का इख्तियार ना करना। दोस्तों, मैं नईम यूसुफ हूँ और अपने YouTube चैनल सेफ्टी विद नईम यूसुफ और अपनी फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर पर आपके लिए सेफ्टी से मुतालिक कमोबेश हर हफ्ते 1 या 2 व्लॉग्स ज़रूर पेश करता हूँ। बात सिर्फ आपकी अपने अहले खाना की जान और माल की हिफाजत से मुतालिक दिलचस्पी की है। अगर आप अपने अहले खाना की जान की हिफाजत के मुतालिक मुझसे कुछ सीखना चाहते हैं तो आप इन प्रोग्रामों को ज़रूर देखिए और न सिर्फ आप देखिए बल्कि अपने अहले खाना को, अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदारों को भी ये शेयर किया करें आप, ताकि सब देखें और अवेयरनेस में इजाफा हो और सब अपने बच्चों की जान को बचा सके। दोस्तों, इससे पहले भी कराची के कई इलाकों में मीठा दर, खारा दर, लियाकताबाद, नॉर्थ कराची, गुलशन इकबाल और पाकिस्तान के बहुत से शहरों में गैस अखराज और धमाके और आग की वजह से बहुत सा जानी और माली नुकसान हो चुका है। इसके अलावा एक खास बात आपको ये बताऊं कि सर्दी का मौसम अब शुरू हो चुका है और सर्दी के दिनों में गैस का इस्तेमाल ज़्यादा हो जाता है, इसलिए गैस धमाकों के हादसात में भी इजाफा हो जाता है। और दोस्तों, इसकी वजह गैस से चलने वाले आलात का घटिया या गैर मियारी होना, जिसकी वजह से गैस इन आलात और गैस के सिलेंडरों, हीटरों में से खारिज होती रहती है और किसी भी दिन किसी एक मामूली सी गलती, कोताही, चिंगारी या रगड़ से लीक होने वाली गैस धमाके के साथ आग पकड़ लेती है। दोस्तों, बहुत कम लोगों को ये इल्म होता है कि बाज़ औक़ात तो लोग बिल्कुल भी ये बात नहीं जानते कि गैस की लीकेज को किस तरह से पहचाना, किस तरह शनाख्त किया जाता है, गैस की लीकेज कैसे होती है, गैस के अखराज के नतीजे में अगर आग लग जाए तो क्या करना चाहिए और गैस धमाके के नतीजे में आग से झुलस जाने वालों को हॉस्पिटल पहुंचने से पहले क्या ज़रूरी फर्स्ट एड यानी पहली तिब्बी इमदाद क्या देनी चाहिए, ताकि ज़ख्मी बाहिफाजत हॉस्पिटल तक पहुंच जाएं और हॉस्पिटल में इनका माहिर डॉक्टरों की निगरानी में बाकायदा इलाज शुरू हो जाए। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम आपको ये बताते हैं कि सुई गैस जो कुदरती गैस है, जो कि ज़मीन से निकाली जाती है, इस गैस का जब ये ज़मीन से निकलती है तो इसका ना तो कोई रंग होता है, ना जायका और ना ही कोई बू होती है, मगर गैस कंपनियां इस गैस में एहतियात के तौर पर ऐसी कुछ बू शामिल कर देती हैं कि अगर ये कहीं से लीक हो जाए तो अपनी इस चुभती हुई बू की वजह से लोग ये सूंघ कर महसूस कर सकेंगे कि कहीं गैस लीकेज हो रही है। खास तौर पर इस गैस की चुभती हुई बू गैस कंपनियां इसलिए शामिल करती हैं कि ये मखसूस बदबू की मदद से लीक होने की बिना पर लोग इसको शनाख्त कर सकें कि कहीं गैस लीक हो रही है। इस गैस की बदबू को अगर कहीं आप महसूस करें तो ये समझ लें कि ज़रा सी बेहतियाती यानी माचिस, लाइटर, सिगरेट जलाना या जिस कमरे में या जिस जगह पर गैस की बू महसूस हो वहाँ बिजली का स्विच ऑन करना भी धमाका, आग और मौत का सबब बन सकता है। बात सूरतों में तो ऐसी जगहों में रगड़ की कुव्वत, फ्रिक्शन फोर्स भी धमाके के साथ आग लगाने का सबब बन जाती है। दोस्तों, अगर आप किसी ऐसे कमरे या किचन या ऑफिस में मौजूद हैं जहां गैस की तनसीबात, चूल्हे, हीटर, किचन में गैस के सिलेंडर मौजूद हैं, तो आपने ये काम हरगिज नहीं करने।
سب سے پہلے تو ان جگہوں میں داخل ہوتے ہی گیس کی بو کو ہوشیاری کے ساتھ محسوس کریں۔ خاص طور پر کچن میں صبح پہلی بار جب خاتون خانہ ناشتہ بنانے کے لیے داخل ہوتی ہیں تو کچن میں گیس کی بو کو محسوس کریں، اور کچن اگر بند ہے تو اطراف کے کھڑکی، دروازے، جالیاں تھوڑی دیر کے لیے 10 منٹ کے لیے کھول دیں، تاکہ اگر کوئی گیس رات کے کسی لمحے میں لیک ہو گئی ہے تو کچن سے اس کا اخراج ہو جائے۔ ایسی جگہ پر ماچس، لائٹر بالکل نہ جلائیں۔ بجلی کا کوئی سوئچ، کوئی آلہ آن نہ کریں۔ بجلی سے چلنے والا کوئی بھی آلہ آن نہ کریں۔ کسی بھی قسم کی فلیش لائٹ یا لائٹر آن نہ کریں۔ اس جگہ یا اس بلڈنگ میں جہاں گیس کا اخراج ہو رہا ہے، اس میں یا اس کے نزدیک موبائل فون یا کسی بھی قسم کے فون کا استعمال نہ کریں۔ جہاں گیس لیک ہو گئی ہے وہاں جنریٹر بالکل نہ چلائیں۔ ایسی جگہ پر کسی قسم کی گاڑی، کار، اسکوٹر اسٹارٹ نہ کریں جہاں گیس لیک ہو رہی ہو۔ پانی کی موٹر ہرگز نہ چلائیں۔ جہاں گیس لیک ہو گئی ہو وہاں کسی قسم کا کوئی کام، کوئی آپریشن نہ کریں۔ کوئی ہتھوڑا، چھینی، اسکرو ڈرائیور کا استعمال نہ کریں کہ اس کی رگڑ کی وجہ سے بھی ایسی جگہ آگ لگ جاتی ہے۔ کسی قسم کا پھاوڑا، گیتی، کدال، کارپینٹر، مستری، الیکٹریشین کا کام اگر ہو رہا ہو تو اس کو بالکل بند کر دیں۔ اگر آپ نے گیس کی بو محسوس کر لی ہے تو گھر یا بلڈنگ کے دوسرے افراد کو فوری طور پر اس کی اطلاع دے کر خبردار کریں اور بلڈنگ کو فوری طور پر خالی کر دیں۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو گھر خالی کرتے وقت گیس کا مین والو اور بجلی کا مین سوئچ آف کر دیں۔ جب گھر سے نکلیں تو اس کے کھڑکی، دروازے کھلے چھوڑ دیں تاکہ لیک ہونے والی گیس ہوا میں خارج ہوتی رہے اور گھر میں نہ بھر جائے۔ گیس کے اخراج کی اطلاع گیس کمپنی کو اپنے گھر سے نہ دیں بلکہ پڑوس کی کسی ایسی جگہ سے دیں جو خطرے سے دور ہو، جہاں گیس کا اخراج نہ ہو رہا ہو۔ گیس کی اخراج کی اطلاع فوری طور پر گیس کمپنی کو، فائر بریگیڈ ڈپارٹمنٹ کو، ریسکیو ڈپارٹمنٹ کو اور پولیس ڈپارٹمنٹ کو دیں، اور ان اداروں سے مدد آنے تک ایمرجنسی اداروں کے لوگوں کی مدد کے لیے وہیں موجود رہیں، خطرے کی جگہ سے تھوڑا دور موجود رہیں تاکہ ان جگہوں کی نشاندہی ہو سکے جہاں جہاں گیس کی بو محسوس کی جا رہی ہے۔ اگر گیس لیکیج کے نتیجے میں لگنے والی آگ سے کوئی جھلس جائے تو سب سے پہلے اس شخص کو متاثرہ جگہ سے دور لے جا کر اس کے کپڑوں میں لگنے والی آگ کو اس پر کوئی موٹا کپڑا، کمبل یا چادر ڈال کر کپڑوں میں لگی آگ کو بجھا دیں۔ اگر کوئی شدید جھلس گیا ہے تو آپ خود اس کے جسم پر چپکنے والے کپڑوں کو زبردستی اتارنے کی کوشش نہ کریں۔ آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جھلس جانے والے شخص کو آگ، دھوئیں اور تپش سے دور محفوظ مقام پر لے آئیں۔ ہاں، اگر کوئی معمولی سا جھلس گیا ہے تو آپ اس شخص کو بغیر کوئی درد و تکلیف پہنچائے اس کے جلے کپڑوں کو اتار سکتے ہیں، اور صرف جلے ہوئے اور متاثرہ حصوں سے کپڑے پھاڑ کر یا کاٹ کر کپڑے اتاریں۔ کپڑوں کو اس طرح سے نہ اتاریں کہ جس سے جسم میں تکلیف ہو اور رگڑ ہو، کیونکہ سلگتے ہوئے گرم کپڑے زخمی ہونے والے شخص کی اسکن کو، جلد کو بہت زیادہ خراب کر سکتے ہیں۔ اگر جلنے والے کپڑے جسم سے چپک جائیں تو زبردستی نہ کریں، صرف جلے ہوئے حصے پر ٹھنڈا پانی ڈالتے رہیں اور مریض کے زخم پر صاف ستھرا کپڑا ڈھک کر فوراً ہاسپٹل منتقل کر دیں۔ جسم میں پہنی ہوئی گھڑی، انگوٹھی، کان کی بالیاں، چوڑیاں، ناک کی کیل، اسٹیل بیلٹ اور اسی قسم کی کوئی چیز اگر مریض نے پہنی ہوئی ہے تو جلے ہوئے شخص کے جسم سے اسے فوراً اتار دیں، کیونکہ کچھ ہی دیر کے بعد سوجن کے نتیجے میں یہ چیزیں جسم میں پھنس جائیں گی اور پھر اتریں گی نہیں اور مزید پیچیدگیاں پیدا کریں گی۔ جلے ہوئے حصے پر 5 سے لے کر 15 منٹ تک جیسی بھی ضرورت ہو ٹھنڈا پانی ڈالتے رہیں۔ ٹھنڈے پانی سے مراد عام نلکے کا پانی ہے، فریج یا فریزر کا ٹھنڈا پانی نہیں۔ بڑے جلے ہوئے زخمی حصے کو ٹھنڈے پانی میں زیادہ دیر تک نہ ڈبوئے رکھیں کہ یہ مریض میں صدمے، شوک کی سی کیفیت پیدا کرتا ہے۔ جلے ہوئے حصے پر ڈائریکٹ برف نہ رکھیں کہ برف جلے ہوئے زخم کو مزید خراب کر دیتی ہے۔ آبلے یعنی جو چھالے بن جاتے ہیں جلنے کے نتیجے میں، اس کو ہرگز نہ پھوڑیں۔ جلے ہوئے زخم پر کسی قسم کے گھریلو ٹوٹکے یعنی کوئی ٹوتھ پیسٹ، مکھن، آلو، شہد وغیرہ نہ لگائیں، کیونکہ ایک تو جب ہاسپٹل لے جا کر ان کا علاج شروع کیا جاتا ہے تو یہ چپکنے والی چیزیں جسم سے اتارنے میں مریض کو شدید تکلیف کا سامنا ہوتا ہے۔ دوسرا، جب آپ یہ چیزیں جسم پر مل دیتے ہیں تو جسم سے نکلنے والی ہیٹ جسم میں ہی رہ جاتی ہے۔
اس کے علاوہ آپ کو میں نے یہ بتایا ہے کہ چھالے جو پڑ جاتے ہیں، جو آبلے پڑ جاتے ہیں، ان کو اس لیے بھی نہ پھوڑیں کہ اگر یہ آپ اسے پھوڑیں گے تو ان میں جلدی انفیکشن ہونے کا احتمال ہوتا ہے۔ جلے ہوئے حصے پر صاف ستھرا جراثیم سے پاک کپڑا اس طرح لپیٹ دیں کہ جسم کے اس حصے پر بالکل دباؤ نہ پڑے۔ ماہر ڈاکٹر سرجن کو جلے ہوئے مریض کے منہ، ناک، چہرہ، کان، پیر، میجر جوائنٹس اور جسم کے پوشیدہ حصوں کو بہت سنجیدگی سے لینا چاہیے۔ جسم کے جلے ہوئے حصوں کی فوری جانچ پڑتال کر کے اگر آسانی سے ممکن ہو تو انہیں ہارٹ لیول سے، یعنی دل کے لیول سے اونچا رکھنا چاہیے۔ یہ تمام احتیاط کر کے دوستوں فوری طور پر جلے ہوئے فرد کو برنس ہاسپٹل منتقل کر دینا چاہیے تاکہ وہاں اس مریض کا ماہر ڈاکٹر کی نگرانی میں درست طور پر علاج شروع ہو جائے۔ دوستوں، اسی کے ساتھ ہم اپنے ویلاگ کو ختم کرتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔